बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मुअज़्ज़ज़ ख़वातीन व हज़रात, सेहत की सहूलियात एक बुनियादी ज़रूरत है और इस ज़रूरत को तकरीबन हर आदमी के लिए, हर इंसान के लिए इसकी एक जैसी अहमियत होती है और हर हुकूमत सेहत से मुतल्लिक़ सहूलियात जो हैं उसको बहम पहुँचाने के लिए मुख्तलिफ़ किस्म के इक़दामात जो हैं वो उठाती हैं। और यकीनन जो मौजूदा हुकूमत है ये भी मुख्तलिफ़ किस्म के इक़दामात और प्रोग्राम जो है इस वक्त पेश भी कर रही है और उसको इम्प्लीमेंट भी कर रही है। लेकिन अगर हम देखें तो इस हुकूमत ने एक जामे अंदाज में, एक कम्प्रहेंसिव अंदाज में सेहत की सहूलियात को बहम पहुँचाने के लिए एक प्रोग्राम डिज़ाइन किया हुआ है और पहली दफ़ा लग ये रहा है कि इसको एक समाजी इंसाफ के तौर पे तस्लीम करके उसको इम्प्लीमेंट किया जा रहा है। ये सेहत सहूलत कार्ड, सेहत सहूलत प्रोग्राम या सेहत इंसाफ के साथ या सेहत इंसाफ प्रोग्राम, अगर उसको हम टोटलिटी में देखें तो हमें यही नुक्ता नज़र आ रहा है कि इसको शायद पहली दफ़ा एक सेहत से मुताल्लिक़ जो सहूलियात है उसको एक इंसानी बुनियादी हक़ के तौर पे और इंसाफ के तौर पे ना सिर्फ ये कि तस्लीम किया गया है बल्कि उसको उसी इन्हमाक और उसी अहमियत के साथ इम्प्लीमेंट भी किया जा रहा है। खैबर पुख्तनख्वा वैसे तो कई लिहाज से इसको अगर हम देखें तो एक अहमियत का हामिल सूबा है, लेकिन इसमें ये जो हुकूमत का डिज़ाइन करदा प्रोग्राम है सेहत सहूलियात के हवाले से, अगर इसकी इम्प्लीमेंटेशन को हम देखें तो इस सूबे को एक ख़ास अहमियत हासिल है। अब चूँकि करोना का एक मसला है और पूरी दुनिया को है और पोस्ट करोना वर्ल्ड जो है उसमें मुख्तलिफ़ किस्म के प्रोग्राम इस वक्त हमारे सामने हैं और बाज़ ऐसे ममालिक हैं जो अभी तक जो है इस नुक्ते पे शायद ये सोच रहे हो कि करोना से मुतालिक और करोना के ट्रीटमेंट के मुतालिक क्या कोई ऐसा निज़ाम हमारे पास मौजूद है कि जिससे ना सिर्फ ये कि हम इस पैंडेमिक को किसी हद तक जो है वो फाइट आउट कर सके, बल्कि इससे मुतासर लोग जो हैं उनको भी हम तमाम सहूलियात दे सके। आज के प्रोग्राम में हम कोशिश कर रहे हैं कि ये जो सेहत का एक कम्प्रहेंसिव प्रोग्राम है खैबर पुख्तनख्वा में उसको भी देखें। करोना से मुतालिक जो गवर्नमेंट की स्ट्रैटेजी है, जो सेहत सहूलत कार्ड के हवाले से उसके साथ अगर हम कनेक्ट करना चाहें तो वो क्या है, उस पर भी हम बात करना चाहते हैं। कुछ रिपोर्ट्स भी हैं वो भी आपके साथ शेयर करेंगे। कुछ बड़े हॉस्पिटल जो इस शहर में हैं और वो इन दोनों यानी सेहत सहूलत के हवाले से भी और करोना के हवाले से भी जो लोगों को इस वक्त सहूलियात पहुँचा रही हैं उस हवाले से भी हम बात करेंगे और वहाँ से भी हम कोशिश करेंगे कि लेटेस्ट जो अपडेट हैं वो हमारे पास हों। हम इस पे भी बात करेंगे और वो क्वेश्चन जो बुनियादी क्वेरीज है सेहत सहूलत प्रोग्राम के हवाले से कोशिश करेंगे कि उनको भी जवाबात हम ढूंढ के निकालें और उससे भी मुतालिक जो मिसकॉन्सेप्शन है उसको भी क्लियर करें। आज करंट अफेयर स्पेशल में एक बार फिर मैं हूँ रियाज खान दाऊदज़ई और हमारे साथ स्टूडियोज़ में मौजूद है रियाज तनोली साहब। आप प्रोजेक्ट डायरेक्टर हैं सेहत सहूलत प्रोग्राम के और बहुत एक्टिव हैं सेहत से मुतालिक। आप जब भी किसी खुसूसी एक्टिविटी का हिस्सा बनते हैं तो ठीक ठाक तरीके से करते हैं। वेलकम जी टू द प्रोग्राम। हमारे पास सीनियर सहाफ़ी और तज्ज़ियाकार इब्राहिम खान साहब मौजूद हैं, उनसे भी इस हवाले से बात होगी। कौमी इदारों से वाबस्ता रहे हैं और इस किस्म के जो प्रोग्राम है उस पर ख़ासी जो है गहरी निगाह रखते हैं। रियाज साहब, एक तो सबसे पहले जो अमूमी सवाल होता है कि ये है क्या चीज़। हमने पिछले प्रोग्राम में भी कहा था कि कुछ सक्सेस स्टोरीज़ भी हैं, कुछ मुश्किलात भी हैं, उस पर भी बात होगी। लेकिन इससे पहले मैं चाहता हूँ, हमारे पास एक रिपोर्ट भी है मुदस्सर दावड़ साहब की, ये करोना सिचुएशन जो इस वक्त है, तो हम चाहते हैं कि उस पर भी हम वो रिपोर्ट भी देखें। उस रिपोर्ट में से भी कुछ सवालात ऐसे होंगे जो आपके सामने हम रख सकेंगे। तो अगर प्रोड्यूस जी बस वो रिपोर्ट हम देखते हैं, उसके बाद आके फिर इब्राहिम से और रियाज साहब से बात भी करेंगे। खैबर पुख्तनख्वा में सेहत कार्ड प्लस स्कीम के जरिए अवाम को मुफ्त इलाज मुआलजी की सहूलियात फराहम करना सूबाई हुकूमत का वो एहसन इकदाम है जिसकी पाकिस्तान की तारीख में मिसाल तो दरकिनार। दुनिया के ज्यादातर तरक्की याफ्ता और अमीर ममालिक में भी ऐसी सहूलत अवाम को मुयसर नहीं। हुकूमत ने इस सहूलत को पूरे सूबे तक तोसी दी है। सरकारी अदाद-ओ-शुमार के मुताबिक स्कीम के तहत अब तक 1 लाख से ज्यादा मरीजों का मुफ्त इलाज किया जा चुका है। सूबाई हुकूमत ने इस स्कीम में मजीद तोसी करते हुए कोरोना का इलाज भी सेहत कार्ड प्लस में शामिल करने का ऐलान किया है। वज़ीर आला खैबर पुख्तनख्वा महमूद खान ने मुतलका हुकाम को कोविड वैक्सीनेशन सेहत कार्ड स्कीम में शामिल करने के लिए जरूरी इकदाम करने की हिदायत की है।
انہوں نے کہا کہ حکومت مشکل حالات کے باوجود لوگوں کو زیادہ سے زیادہ سہولیات کی فراہمی یقینی بنا رہی ہے۔ کچھ ہمارے پیشنٹس آلریڈی جو ہے وہ کووڈ کی ٹریٹمنٹ صحت کارڈ سے لے رہے ہیں، تاکہ اس پہ پالیسی ایمبیگوٹی نہ ہو۔ ہم نے یہ فیصلہ کیا ہے کہ تھرو دا صحت کارڈ ہم تمام وہ کووڈ پیشنٹس جس کو ہاسپٹلائزیشن کی ضرورت ہے پبلک اور پرائیویٹ ہاسپٹلز میں، ان کی ٹریٹمنٹ اٹھائیں گے۔ صحت کارڈ کے حوالے سے خیبر پختونخوا حکومت نے ایک اہم اقدام اٹھایا ہے، جس سے ہم تیسری لہر کو کاؤنٹر کرنے میں انشاءاللہ کافی حد تک کامیاب ہو جائیں گے، لیکن عوام کے تعاون کی بھی اشد ضرورت ہے۔ دوسری جانب ضلعی انتظامیہ پشاور کورونا SOPs پر عمل درآمد یقینی بنانے کے لیے بھرپور طریقے سے متحرک ہے۔ ضلعی انتظامیہ کے مطابق ایک شہر سے دوسرے شہر تک پبلک ٹرانسپورٹ پر پابندی کے باوجود گاڑیاں چلانے پر 11 ڈرائیورز کو گرفتار کیا گیا اور گاڑی کو سرکاری تحویل میں لیا گیا ہے۔ اس کے علاوہ متعدد دکانیں اور ریسٹورنٹس کورونا ضابطہ اخلاق کی خلاف ورزی پر سیل کر دیے گئے۔ صوبے کے دیگر اضلاع میں بھی کورونا SOPs پر عمل درآمد کو یقینی بنایا جا رہا ہے۔ ثوابی کے علاقے ٹوپی میں SOPs کی خلاف ورزی پر انتظامیہ نے متعدد دکانوں کو سیل کرتے ہوئے دکانداروں کو جرمانہ کیا۔ ضلع لوور دیر میں بھی دکانوں اور ٹرانسپورٹ اڈوں کو سیل کیا گیا۔ ضلعی انتظامیہ باجاوڑ نے بھی ماسک کا استعمال لازمی قرار دینے کے لیے دفعہ 144 نافذ کیا ہے۔ رپورٹ میں جو سب سے جو اہم اور بڑی بات دیکھی ہوگی وہ یہی ہے کہ اب کرونا سے متعلق جو ٹریٹمنٹ ہے اس کو بھی صحت سہولت کارڈ صحت پلس، یہ جو آپ پچھلے پروگرام میں بھی ہماری بات ہوئی تھی، سب سے پہلے تو یہ کہ یہ پروگرام جو ہے اور جس طرح اس کا نیٹ بڑھایا گیا ہے پورے صوبے کو، تو ایک تو لوگ اب بھی جاننا چاہتے ہیں کہ ایسی کوئریز موجود ہیں جہاں پہ لکھا ہے کہ کون ایلیجیبل ہے کون نہیں ہے اور کہاں میں یہ سہولت حاصل کر سکتا ہوں کہاں پہ نہیں۔ تو میں چاہتا ہوں کہ ایک تو اوور عالم میں وہ تجزیہ دے دیں کہ یہ پروگرام ہے کیا، اس کے لیے کتنے پیسے ہیں، کیا کیا اس سے لوگ حاصل کر سکتے ہیں۔ صحت کارڈ پلس جس کو ہم کہتے ہیں، اس کا ایک نیا نام ہے اور پچھلے پروگرام میں اس پہ کافی بحث ہوئی تھی، لیکن جب ہم نے شروع کیا تھا تو صحت سہولت پروگرام کے نام سے شروع کیا اور اسی نام سے یہ پورے ملک میں پھیل گیا اور اس نام سے واضح ہے کہ یہ صحت کی ایک سہولت ہے عوام کے لیے۔ تھوڑا سا میں پچھلے پروگرام میں بتا رہا تھا کہ فائنینسنگ میکینزم تھوڑا ڈیفرنٹ ہے۔ عام طور پہ یہ ہوتا ہے کہ حکومت اسپتالوں کو بجٹ دیتی ہے اور اس میں سے فرسٹ کم فرسٹ سرو بیسس پہ اس کو سہولت ملتی ہے اور اس میں یوزلی اندیشہ ہوتا ہے کہ وہ لوگ جو کہ زیادہ مستحق ہیں اور جن میں بیماری بھی زیادہ ہے وہ رہ جائیں، کیونکہ ہاسپٹل کے ساتھ ان کے کنیکشنز نہیں رہتے، کسی طریقے سے ایکسیس ان کی نہیں ہوتی۔ تو اس پروگرام میں یہ ہوتا ہے کہ ہر آدمی کے لیے یا ہر فیملی کے لیے مختص پیسے ہیں جس کو کوئی دوسری فیملی خرچ نہیں کر سکتی، وہ کسی بھی وقت آئیں اس کو اویل کر سکتی ہے اور اس کو ہم پری پیمنٹ سسٹم کہتے ہیں۔ ہم انشورنس کمپنی کو ایڈوانس میں پیسے دیتے ہیں اور ان کو بتایا جاتا ہے کہ ایک پیکج جو فکس ہے ہر خاندان کے لیے وہ اس کو ملنا چاہیے جب وہ آئیں گے۔ تو یہ ایک بنیادی فرق ہے۔ اس سے یہ ہوتا ہے کہ وہ جو ایکسیس ہوتی ہے ہیلتھ کیئر سروسز تک لوگوں کی جو رسائی ہوتی ہے وہ اچھی خاصی ہو جاتی ہے، کوئی اس میں سے رہ نہیں، اویلیبلٹی جو ہے وہ زیادہ دستیاب رہتی ہے۔ ایک تو یہ ہے اور آپ نے بات کی کہ پروگرام اچھا خاصا ایکسپینڈ ہو گیا، تو پچھلے 5 سالوں میں اس کی ایکسپینشن ہوئی ہے۔ انیشلی یہ پروگرام سال 2016 میں صرف 4 ضلعوں کی 3% آبادی سے شروع ہوا تھا اور بڑھتے بڑھتے اب 100% پاپولیشن کوریج ہے۔ خیبر پختونخوا کی تمام آبادی اس پروگرام کے تحت کورڈ ہے۔ کبھی ہم نے یہ دعویٰ نہیں کیا کہ یہ ایک بالکل پرفیکٹ پروگرام ہے اور اس میں کبھی خامی بھی نہیں رہے گی۔ یہ ہو ہی نہیں سکتا کہ انسان نے ایک پروگرام بنایا ہو اور اس میں ہر چیز پرفیکٹ ہو۔ پرفیکشن تو صرف اللہ کے ہاتھ میں، اللہ کے پاس ہوتی ہے اور کوئی ڈیوائن نالج تو ہوتا نہیں ہے۔ ہم پروگرام بناتے ہیں، امپلیمنٹ کرتے ہیں اور انتظار بھی کرتے ہیں کہ اپنے حساب سے شاید ہم نے ایک بہترین پروگرام ڈیزائن کیا ہو، لیکن جب ایکچوئل امپلیمنٹیشن پہ بات آتی ہے تو اس میں ایشوز سامنے آتے ہیں، تو ہم ان ایشوز کو دیکھتے ہیں اور اس کے حساب سے ہم اس میں فائن ٹیوننگ کرتے ہیں۔ پچھلے 5 سال میں اس پروگرام میں ہم نے کافی بہتری لانے کی کوشش کی ہے اور بہت سارے ایشوز جو آج سے 4 سال پہلے تھے آج شاید نہ ہو، لیکن پروگرام کا جب سکوپ بڑھتا ہے تو نئی آبادی شامل ہوتی ہے اور تو اس میں پھر اور ایشوز سامنے آتے ہیں۔ سو ایشوز آتے رہتے ہیں، اویئرنیس کے حوالے سے ایشوز ہوتے ہیں، کہاں پہ علاج لینا ہے یہ بھی لوگوں کا ایک کوسچن رہتا ہے۔ بالکل ہم نے ایک ویب سائٹ ڈیزائن کی ہے، اس ویب سائٹ پہ ہسپتالوں کی انفارمیشن بھی ہے
इसी तरह हमारा एक टोल फ्री नंबर है, उस पे अगर लोगों को मसला होता है तो उस पे कॉल करके वो वहाँ से इंफॉर्मेशन ले सकते हैं। आप जैसे लोग अगर इस तरह के प्रोग्राम अरेंज करते हैं, वहाँ भी हम कोशिश करते हैं मुख्तसर वक्त में ज़्यादा से ज़्यादा इंफॉर्मेशन लोगों को दे सकें। सोशल मीडिया भी हम यूज़ कर रहे हैं। एक्चुअल जो होता है जिसको अवेयरनेस लोगों के पास पहुँच के दी जाए, वो आसान काम नहीं होता। जब 100% पॉपुलेशन कवरेज हमने स्टार्ट की तो फरवरी का महीना था, फरवरी, मार्च और अप्रैल तीसरा महीना है। सो ये एक्सपेक्ट करना कि 3 महीने में हम इसको एक परफेक्ट प्रोग्राम बना देंगे और हर बंदे को टाइम थोड़ा सा लगेगा, लेकिन ये नहीं है कि हम बिल्कुल बेखबर हैं। हमें मालूम है, हमने कम्युनिकेशन स्ट्रेटजी बना दी है, उसमें एक्चुअल फील्ड लेवल पे एक्टिविटीज़ भी हमने डिज़ाइन की है और बहुत जल्द इंशाल्लाह हम लोगों को बेहतरीन से बेहतरीन मालूम। और किसी भी प्रोजेक्ट में जो इम्प्लीमेंटेशन कम्प्लेक्सिटीज़ हैं वो तो अलग हैं, आप डिज़ाइन कुछ और करते हैं फिर आगे जाके। लेकिन एक चीज़ आपने अच्छी बात की, कल में वज़ीर आज़म साहब जो जवाबात देते हैं जो लोगों के सामने बैठ के, तो इस्लामाबाद से किसी खातून ने उनसे सवाल किया कि अब भी हॉस्पिटल में हम जाते हैं तो वो बाहर दवाइयों के लिए हमें लिखते हैं और ये इश्यूज़। मुझे यूँ लगा जैसे कुछ साल पहले हम खैबर पुख्तनख्वा में ये काम होता था, इसलिए कि कुछ सालों से हम ये नहीं सुन रहे कि जी वो पीढ़ी में क्या हो रहा है और यहाँ क्या हो रहा है। और यहाँ वो जो रियल में सर्विस प्रोवाइडर्स के तौर पे काम करते हैं हॉस्पिटल्स, तो वो अब खैबर पुख्तनख्वा में नज़र आ रहे हैं। ये अच्छी बात है इब्राहिम। एक तो ओवरऑल ये जो एक इनसाइट है वो तो एक अलग चीज़ है, वो डॉक्टर साहब देंगे, लेकिन एक बाउंड्री पे और आउटर कवर पे रह के हम जैसे लोग देखते हैं, कॉमन जो मैन है, कि हॉस्पिटल्स की जो कारकर्दगी है पहले कैसे थी अब कैसे, वो जो पूरा हेल्थ सर्विस प्रोवाइडिंग एक मैकेनिज्म है इस हुकूमत की, उसको आप एज ए जर्नलिस्ट किस तरह देखते हैं? शुक्रिया रियाज। पहले तो ये देखिए कि जब तहरीक इंसाफ की हुकूमत 2013 में आई थी तो उस वक़्त ज़ाहिर से एक्सपेक्टेशन थी और बुनियादी जो इनका हदफ था वो तालीम और सेहत, ये चीज़ें थी। तो सेहत में और तालीम में इन्होंने एक्सेल किया, तो 2018 में उसका नतीजा आया और वो नतीजा इस तरह आया कि हमने ये देखा कि न सिर्फ खैबर पुख्तनख्वा में इनकी हुकूमत आई, बल्कि खैबर पुख्तनख्वा में तो लैंड स्लाइड विक्ट्री वो कोई ऐसी नहीं आती। हाल ये भी जहन में रखें कि खैबर पुख्तनख्वा के लोग बड़े बेरहम वाक़या हुए हैं। 2002 में जिस तरह वो मजहबी अनासर को कहते हैं, जी हाँ, मजहबी अनासर को लेके आए, फिर 2008 में जिस तरह उन्होंने ANP को अपनाया कि ज़ाहिर है पुख्तून नेशनलिज्म, तो बड़ी बेरहम तरीके से उन्होंने वोट आउट किया। तो 2013 में जो हुकूमत आई, परवेज़ खटक साहब की हुकूमत ने डिलीवर किया और उसके नतीजे में 2018 में PTI की ज़ाहिर मरकज़ में भी हुकूमत बनी। तो जैसे तनौली साहब कह रहे थे, निज़ाम जो है वो अब जैसे इन्होंने फरवरी में ये किया, तो ये इससे पहले की बात चल रही थी, 2016 से सिलसिला शुरू हुआ। उस पर शुरू में तनकीद भी हुई कि आप इसे इतना महदूद कर रहे हैं और इतने थोड़े उसमें 3% आबादी को दे रहे हैं और वो भी 4 अजला में दे रहे हैं। तो ये धीरे धीरे ये इसमें वसअत आई और हमने ये देखा कि दीगर अजला में भी हुआ। अब इस साल से ज़ाहिर है जो साल नौ का तोहफ़ा में से करार दूँगा कि इसमें इन्होंने मज़ीद एक्सेल किया और पूरी आबादी को ज़ाहिर है उस तक इसका कवर ले गए। फिर निज़ाम को चलाने के लिए या बेहतर तर्ज़ हुक्मरानी, वो भी इसमें एक अच्छी यानी मिसाल नज़र आती है कि वक्त के साथ साथ जो चीज़ें आप आती रहती हैं, आप वो एक इनोवेटिव साइट उसकी हो जाती है कि उसके मुताबिक आप उसे एडजस्ट करते हैं। जैसे अब ये देखिए कि कोरोना की सूरत हाल जब ये बेकाबू हो गया तो और फिर लोग जाते रहे अस्पतालों में जाके, चाहे वो निजी अस्पतालों में गए चाहे सरकारी में गए। सरकारी में तो चलें फ्री था, लेकिन निजी अस्पतालों में जाके उन्हें काफ़ी वहाँ महंगा पड़ रहा था। तो ये हुकूमत ने सोचा और फिर इस पर वर्कआउट किया। उसके बाद इससे कोरोना को और वैक्सीनेशन, ये दोनों चीज़ें जो है इसमें शामिल कर दी गई। एक चीज़ चूँकि आप पेशावर ही में हैं और यहीं पे आप ऑपरेट भी करते हैं, काम भी करते हैं सहाफ़ी के तौर पे, पिछली हुकूमत यानी परवेज़ खटक साहब से पहले वो उस हुकूमत में एक कमेटी बनी है लारिश को देखने, और फिर उसी कमेटी पे ज़्यादा एतराज़ात आए कि जी हेल्थ मिनिस्टर के सारी फैमिली जो है उसमें शामिल है और ये तमाम तर चीज़ें। और ये जो पॉलिसी लेवल चेंजेस है ये जो अभी सारी हो गई हैं और लोग जाते हैं तो एक मैकेनिज्म के तहत इसके इलाज और सारी चीज़ें हो रही हैं। कुछ लोग ऐसे भी हैं जो इसको तनकीद का निशाना बनाते हैं, पॉलिटिकल कुछ मोटिवेशन होती है। आप किस तरह देखते हैं कि जो स्ट्रीट पे लोग हैं, स्ट्रीट पे वो क्या सोचते हैं इस पूरी इस स्ट्रेटजी को देख के?
ریاض میں نے تو آپ کو پیمانہ بتایا نا، پیمانہ میں نے آپ کو بتایا 5 سال کا، تو اس میں آپ ایک پارٹی کو کیوں دوسری دفعہ ووٹ آؤٹ کر رہے ہیں؟ اس لیے کہ آپ اس سے مطمئن تھے. اور دیکھیں 2 چیزیں بڑی بنیادی ہیں، تعلیم اور صحت. صحت جو ہے ہر آدمی بیمار ہوتا ہے، اور پھر آج کل جتنا علاج مہنگا ہے تو وہ علاج عام آدمی کے بس کی اس کا روگ نہیں ہے. اس کے لیے آپ کو لازمی یعنی آیا تو آپ کے پاس یعنی زیادہ سرمایہ ہو، یا پھر آپ سرکاری اسپتالوں کی طرف جائیں گے. تو اس کارڈ نے جو سہولت وہ کی ہے، غریب آدمی بھی ایک اچھے اس طرح کرتے ہیں. میں نے جس ہاسپٹل کی بات کی وہ لیڈی ریڈنگ ہاسپٹل جو ہے اسی میں یہ کمیٹی بنی تھی. ایک بہت بڑا ہاسپٹل ہے، اور اس میں اکثر لوگوں سے کہتا ہوں کہ یہ ایک پارٹ آف آر کلچر، کہ جی جہاں سے بھی آپ چلنے شروع کرتے ہیں مریض کو لے کے، وہ دیر سے باجوڑ سے جہاں بھی، لوگ آپ کو کہتے ہیں کہ بس لیڈی ریڈنگ جاؤ اور کہیں پہ نہیں. تو یہ ایک چیز تھی اس ہاسپٹل کے حوالے سے. تو یہی وہ ہاسپٹل ہے جو ایک وقت میں تقریباً تمام ڈسپلن میں لوگوں کو ٹریٹمنٹ مہیا کر رہا تھا. اب یہاں پہ کیا صورتحال ہے؟ اس وقت ہمارے ساتھ ٹیلی فون لائن پر یہاں کے جو پبلک ریلیشننگ آفیسر ہے محمد عاصم صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں. ان سے بات کرتے ہیں. آپ ہمارے ساتھ ہیں عاصم؟ جی بالکل، میں آن لائن ہوں. جی عاصم صاحب، یہ جو بات ہو رہی ہے 2 قسم کی. ایک یہ کہ جب سے یہ حکومت آئی ہے تو ہیلتھ ایک ایریا ایجوکیشن کے ساتھ جس پہ انہوں نے فوکس کیا ہوا ہے، تو وہاں پہ اگر کوئی امپرومنٹ ہے تو وہ ہمیں بتائیں اسٹریٹجیز پالیسیز کے حوالے سے. دوسری بات پھر یہ کہ 18 کے بعد جو ان کا ایک منصوبہ آیا صحت سہولت پروگرام کے حوالے سے، جو اپنے انداز سے یہ لوگ کر رہے ہیں، اور ابھی یہ جو کرونا کے متعلق چیزیں ہیں، اس پہ میں چاہتا ہوں کہ آپ ہم سے بات کریں. چونکہ وقت محدود ہوتا ہے اس لیے میں نے تینوں چیزیں ساتھ رکھی آپ کے سامنے. جی بالکل. دیکھیں MTI ریفارمز جو ایک بہت تاریخی ایک ریفارمز آپ اسے کہہ سکتے ہیں کہ PTI گورنمنٹ کے آنے کے بعد جو ہے یہ تمام ہاسپٹلز آٹونومس ہو گئے. اور ان میں 3 بیسک جو شارٹلی میں بتاؤں گا کہ 4 بیسک جو کمیاں تھی بڑے ہسپتالوں میں، وہ بہت ضروری ہوتے ہیں. اس کے لیے آپ کے پاس جو ہے انفراسٹرکچر ہونا چاہیے، لیٹسٹ اکوپمنٹ ہونے چاہیے، آپ کے پاس ڈاکٹرز کی کمی آپ کو پوری کرنی ہے، نرسز کی کمی پوری کرنی ہے. اور اس کے ساتھ ساتھ جو مین چیز ہے جو اکوپمنٹ ہے اور انفراسٹرکچر ہے ہاسپٹل کا، اس پہ بہت زیادہ PTI گورنمنٹ نے خرچہ کیا ہے. اس کی مثال میں آپ کو دیتا ہوں کہ صرف الارچ میں 30 سے زیادہ کنسلٹنٹس جو پاکستانی ڈاکٹرز تھے، جو UK میں اور امریکہ میں اور جو برونائی دارالسلام میں اور مڈل ایسٹ میں کام کر رہے تھے، وہ بمے فیملی کے ابھی یہاں پر آ گئے اور یہاں پر جو ہے اپنی سروسز دے رہے ہیں. تو یہ ان ریفارمز ہی کی بدولت جو ہے ان کو یہاں پہ ہم نے ان کو اٹریکٹ کیا. اور ابھی یہاں پہ جس طرح میں مثال دوں گا، ہمارا جو ایمرجنسی ڈپارٹمنٹ ہے، ان کے ڈائریکٹر جو ہے وہ ہمارے 4 صدر سے اس کا تعلق تھا، اور وہ ٹاپ کنسلٹنٹ تھے کوئین الزبتھ ہاسپٹل میں. تو ابھی یہاں پر الارچ میں اپنی سروسز دے رہے ہیں. تو سب سے پہلی بات تو یہ ہے کہ ہم نے لوگوں کو باہر سے اپنے جو ہمارے لوگ تھے ان کو ہم نے اٹریکٹ کیا، اور یہاں پہ جو ہے ابھی وہ کام کر رہے ہیں. دوسرا یہاں پر ابھی ریسنٹلی میں الارچ کے حوالے سے ہی بات کروں گا. 500 بیڈ پر مشتمل ایک میڈ سرج بلڈنگ اسے ہم کہتے ہیں. بالکل اگر آپ کبھی بھی اگر آپ کا آنا ہوا ہاسپٹل وزٹ کریں تو آپ کو لگے گا کہ بالکل آپ ایک انٹرنیشنل اسٹینڈرڈ کی ہیلتھ فیسلٹی آپ کو ملے گی، جس میں مطلب OT اور جتنے بھی آپ کو لوازمات چاہیے ہوتے ہیں، بڑی سوفسٹیکیٹڈ اکوپمنٹ اور بہت اسٹاف آپ کو ویل اکوپڈ سارا کچھ یہاں پہ ملے گا. تو یہ MTI ریفارمز ہی کی بدولت ہی سارا کچھ ممکن ہوا ہے. کیونکہ پہلے جب آپ ایکس رے مشین آپ خریدتے تھے تو اس کے لیے ایک بہت لمبا چوڑا پروسیس ہوا کرتا تھا. تو ابھی وہ ساری چیزیں جو ہے وہ آسان ہو گئی ہیں، اور ٹائملی جو ہے ہم یہ چیزیں مطلب ابھی لی بھی ہیں اور لے بھی رہے ہیں، جس کا ڈائریکٹ فائدہ جو ہے وہ پیشنٹس کو ہو رہا ہے. کرونا کے حوالے سے میں بات کروں گا. سب سے بڑا کرونا کمپلیکس ہم نے الارچ میں اسٹیبلش کیا ہے. اس ٹائم پہ آپ کو پتا ہوگا کہ ہماری ساری جو تقریباً ساری جو ہماری سروسز ہیں وہ ڈیڈیکیٹڈ ٹو کرونا ہے، کیونکہ پیشنٹس کے فلو میں بہت زیادہ اضافے میں آ رہا ہے، اور کرنٹلی ہمارے پاس 220 سے زیادہ پیشنٹس ایڈمٹ ہیں. تو ہم نے میڈ سرج بلڈنگ جو ہم ریسنٹلی عمران خان صاحب نے جس کا افتتاح کیا تھا، اس کو ہم نے ڈیڈیکیٹ کیا ہے کرونا پیشنٹس کے لیے، جس میں 500 بیڈز ہیں. اس کے علاوہ بھی 250 بیڈز کی کیپیسٹی اور بھی ہے کرونا پیشنٹس کے لیے. تو ظاہر صوبے کا سب سے بڑا اسپتال ہے، اور پورے صوبے سے اگر
वैसे भी आम बीमारियों के लिए भी लोग यहाँ पे आते हैं। तो कोरोना का कोई पेशेंट होता है तो उसका जो है फर्स्ट प्रायोरिटी उसकी यही होती है कि हम एलआरएच चले जाएं। तो जिसकी वजह से यहाँ पर जो कोरोना के कुछ पेशेंट टेक्निकल फ्लो में इजाफा हुआ है और मसाइल हैं, आपकी आवाज़ हमें कम सुनाई दे रही है, लेकिन एक चीज़ जो इंतहाई अहम है, आपने कोरोना के हवाले से और फिर वो जो बिड्स डिडिकेशन है वो सारी चीज़ें की, सिर्फ मैं चाहता हूँ कि लोग जो हमें सुन रहे हैं उनको इस चीज़ का एहसास हो। अभी चूंकि इसको लिंक किया गया है ये सेहत सहूलत कार्ड के साथ, तो आपके पास पहले क्या पोजीशन थी, पहले क्या सहूलियात थी और किस तरह से आप लोग जो हैं फ्री ऑफ कास्ट या पैसे लेके कोरोना के जो मरीज़ हैं, इसलिए कि आपके पास अक्सर वो लोग आते हैं जो बहुत ज़्यादा कम आमदनी के ग्रुप्स जो हैं वो आपके पास आ रहे हैं। तो ये जो सहूलत कार्ड जो प्लस है, इसके साथ ही जो लिंकेजेस हैं, उसके बाद आप किस तरह से लोगों को देखेंगे फिर? जी बिल्कुल, जो गवर्नमेंट सेक्टर के हॉस्पिटल्स हैं, जिस तरह लीडिंग हॉस्पिटल है, यहाँ पर कोरोना के जितने भी पेशेंट्स आते हैं तो उसका इलाज पहले भी फ्री होता था। तो ज्यादातर लोग प्रेफर ये मतलब हमारे पास फर्ज करें अगर एलआरएच में जगह नहीं है तो फिर लोग केटीएच जाते थे, इसी तरह नॉर्थ वेस्ट और आरएमआई जाते थे। तो वहाँ पर भी प्राइवेट सेटअप में भी इनका सेहत कार्ड के थ्रू कोरोना का जो इलाज है वो फ्री होगा। तो ना सिर्फ पब्लिक सेक्टर हॉस्पिटल में बल्कि प्राइवेट जो जितने भी हॉस्पिटल्स हैं वहाँ पर ये सेहत कार्ड के थ्रू जो कोरोना के पेशेंट्स हैं वो अपना इलाज फ्री जो है वो कर सकते हैं। अच्छा। गवर्नमेंट ने बड़ा आसान बनाया है इसका तरीका। एलआरएच में जिस तरह हमारे पास सेहत सहूलत काउंटर है, वहाँ पे जाते आप जस्ट अपना दिखाएं और अपना एक चीज मैं चाहता हूँ, हमारे 30 सेकंड है, मैं चाहता हूँ कि चूंकि एलआरएच के हवाले से लोगों को काफ़ी मसाइल, काफ़ी शिकायत जो हैं वो इस वजह से रहती हैं कि इस पर एक बर्डन तो नहीं लेकिन प्रेशर बहुत ज़्यादा होता है। आप क्या चाहते हैं? मैं चाहता हूं कि आप कोई ऐसा मैसेज जो ज़्यादा से ज़्यादा लोग एलआरएच से सर्विसेज लेना चाहते हैं, आप क्या चाहेंगे उन लोगों से? आपका क्या कोई तकाजा है? हमेशा लोग आपसे पूछते हैं और आपसे सहूलत लेना चाहते हैं। आप लोगों से उनकी बिहेवियर जो है उसके हवाले से क्या सहूलत लेना चाहते हैं? लोगों को किस तरह आप चाहते हैं कि वो आपकी सर्विसेज जो है वो आसानी से लें और वहाँ पे एक डिसिप्लिन तरीके से लें? जी बिल्कुल, क्योंकि हॉस्पिटल पे मतलब एलआरएच पे पूरे सूबे का बोझ है और पूरे सूबे से जिस तरह मैंने कहा कि पेशेंट्स आते हैं वहाँ पे, तो असल में एक प्रोसेस के थ्रू आपने गुजरना होता है। तो सबसे मेन जो हमें प्रॉब्लम आती है पेशेंट्स और अटेंडेंट्स की तरफ से वो ये बात होती है कि फिर हम कॉल करते हैं और वो मतलब एक पर्ची के लिए या किसी फैसिलिटी तक पहुंचने के लिए वो जो इंतजार होता है, थोड़ा सा वेट करना होता है, उसमें वो बिल्कुल कोऑपरेशन नहीं करते और कोशिश करते हैं कि जो आगे वाले बंदे हैं हम उनसे भी आगे चले जाएं। थैंक यू वेरी मच मोहम्मद आसिम, बहुत शुक्रिया आपने हमारे साथ बात की। और वो यकीनन नाज़रीन वही बात है कि हम जो है वो थोड़ा सा बर्दाश्त जो है वो दिखाएं, इसलिए कि यही जो टॉलरेंस है वही विजडम है, वही अकल है, वही उसी में कामयाबी है। और इसलिए कि हो सकता है कि आपसे बाद या आपसे पहले कोई ऐसी मरीज़ा मौजूद हो कि जिनको ज़्यादा ज़रूरत हो, इसलिए हमको भी पैशंस जो है वो शो करना होगा। डॉक्टर साहब, एक तो वो आपने प्लस की बात की, कोरोना के हवाले से भी बात की, लेकिन अब भी कुछ लोग जो हैं वो मुझे भी आके मिलते हैं और वो कहते हैं कि जी ये जो 100% कवरेज है वो सच उस तरह नहीं है। वो कहते हैं कि आप के नाम अगर कोई गाड़ी है, आपके नाम कोई अगर वो चीज़ है तो फिर आप इस सहूलत को अवेल नहीं कर सकते। तो इस किस्म की बैक एंड पे कोई चेकलिस्ट मौजूद है, कोई चीज़ है कि जिसको देखना होता है सहूलत देने से पहले? बिल्कुल ऐसा कुछ नहीं है। हमारी कोई कंडीशन नहीं है लोगों को इंक्लूड करने के लिए उसकी फाइनेंशियल कैपेसिटी की बुनियाद पे, ऐसी कोई बात नहीं है। एक सिंपल फार्मूला है कि कौन कवर्ड है और कौन नहीं है। उसके लिए वो फार्मूला ये है कि अगर आपके पास खैबर पख्तूनख्वा के आप बाशिंदे हैं मुस्तकिल और आपके शनाख्ती कार्ड में लिखा हुआ है ऐसा, तो फिर आप बिल्कुल कवर्ड हैं। आप शनाख्ती कार्ड जब आपको ज़रूरत पड़ती है अस्पताल में जाने की तो शनाख्ती कार्ड ले जाते हैं। वो शनाख्ती कार्ड पे एक चीज़ देखते हैं कि आप यहाँ के मुस्तकिल बाशिंदे हैं कि नहीं, मुस्तकिल पता देखना होता है। मुस्तकिल पता देखना होता है, एक पहली बात। दूसरी चीज़ ये कि शनाख्ती कार्ड आपका जेन्युइन है कि नहीं है, तो वो डेटा हमारे पास मौजूद है। अगर हमें किसी आदमी का शनाख्ती कार्ड है जिसमें मुस्तकिल पता खैबर पख्तूनख्वा का है तो हमारे डेटा में भी वो है। अगर हमारे डेटा में किसी वजह से वो नहीं है तो वो 3-4 वजूहात हो सकती हैं, उस पर किसी और टाइम पर बात करेंगे, लेकिन ये है कि वो हमारे प्रोग्राम में कवर्ड है।
چند چیزیں ہیں جو کہ جس کو آپ باریکیاں کہتے ہیں کہ جب ہم پروگرام لوگوں کے سامنے لاتے ہیں تو کچھ ایسی چیزیں ہوتی ہیں کہ جو وقت کی کمی کی وجہ سے من و ان سامنے نہیں لائی جاتی. وہ ایک چیز یہ ہے کہ صحت کارڈ پلس پروگرام سے آپ اس وقت فائدہ اٹھا سکتے ہیں جب آپ ہسپتال میں داخل ہوتے ہیں. اچھا. اگر آپ کارڈ لے کے ہسپتال جاتے ہیں اور آپ کا ایڈمیشن نہیں ہوتا اور آپ کو گھر جانا پڑتا ہے دوائی لکھنے کے بعد تو وہ دوائی آپ کو خود خریدنی پڑتی ہے. تو شاید کچھ لوگ اس کو اس سے کنفیوز کریں کہ میں اس میں کور مجھے پھر بھی دوائی باہر سے لینا. تو یہ تھوڑا سا کمیونیکیشن گیپ ہے کہ اسپتال میں بیٹھا ہوا ہمارا عمل اگر لوگوں کو اچھے طریقے سے ایکسپلین کر دے کہ بھئی آپ کو ہم یہ سہولت اس لیے نہیں مل رہی کہ آپ داخل نہیں ہو رہے. اچھا پی ڈی کے کا اگر کوئی چارجز ہے تو پھر اس کا کیا؟ کوئی ہم وہ نہیں ہے، کورڈ نہیں ہے. ہم ڈاکٹر کو اختیار دیا ہوا ہے، مکمل اختیار ہے کہ وہ اگر فیصلہ کرتا ہے کہ اس کو ایڈمٹ کیا جائے تو اس کا علاج کا خرچہ ہم اٹھاتے ہیں. اور اس کے پیچھے بھی حکمت ہے، اس کے پیچھے لاجک ہے. ایسا نہیں ہے کہ ہم نے سوچ لیا کہ اس کو کور کرنا ہے اور اس کو نہیں ہے. ہم کوشش یہ کر رہے ہیں کہ علاج کی سہولت کے ساتھ ساتھ لوگوں کی جو پاورٹی ہے اس کا بھی خیال رکھا جائے. پروگرام ڈیزائن کرنے والے ہم سب دوست اور حکومت خیبر پختونخوا وہ سوچتی ہے، اور انٹرنیشنل جو سٹیٹسٹکس ہوتے ہیں، جو اسٹڈی ہوتی ہیں، وہی بھی یہی بتاتی ہیں کہ آپ غربت کے اس نیٹ ورک میں وہ جو نیٹ ہوتا ہے اس میں تبھی داخل ہوتے ہیں جب آپ کے اوپر علاج کا بے تحاشا خرچہ آ جاتا ہے. اور علاج کا خرچہ اس وقت بہت بڑھ جاتا ہے جب آپ ایڈمٹ ہوتے ہیں، چاہے وہ پبلک سیکٹر کا ہاسپٹل ہے یا پرائیویٹ سیکٹر کا. کیونکہ ایک تو علاج کا خرچہ اٹھانا پڑتا ہے، اگر سرجری ہوتی ہے اس کا، اس کے ساتھ ساتھ آپ کے ساتھ عزیز رشتہ دار بھی آتے ہیں جن کے کھانے پینے کا خرچہ، اور اس کے ساتھ وہ بندہ جو اسپتال میں داخل ہوتا ہے وہ اگر ایک مزدور کار ہے، غریب طبقے سے تعلق رکھنے والا دیہڑی مار ہے تو وہ اس کی جو انکم ہے وہ بھی متاثر ہوتی ہے. تو ایک طرف آپ کی انکم کٹ جاتی ہے اور دوسری طرف آپ کی جمع پونجی جو ہے خرچ ہوتی ہے. تو علاج ہم اس صورت میں ہم سمجھتے ہیں کہ اس پہ برڈن زیادہ پڑتا ہے جس کو ہم کور کرتے ہیں. تو یہ جب ایڈمٹ ہوتا ہے تو یہ جب سے ایڈمٹ ہے اور جب یہ جوائن کرتا ہے دوبارہ تو یہ جو بیچ کا عرصہ ہے یہ کورڈ ہے؟ یہ سارا اس میں کورڈ ہے. اگر ایڈمیشن سے پہلے اس نے کچھ تشخیص کے لیے ٹیسٹ کروائے ہیں تو اگر وہ تو اس سے لے لیے جاتے ہیں، لیکن جب وہ داخل ہوتا ہے تو اسے واپس کر دیے جاتے ہیں. کیونکہ اگر وہ اس سے پہلے نہ لیے جائے، وہ اس پروسیس کا حصہ بنتے ہیں، پروسیس کا حصہ بنتا ہے تو وہ اسے ری ایمبرس کر دی جاتی ہے. اچھا یہ کہیں سے بھی ہوں یا کسی بھی لیبارٹری سے یا جو ہاسپٹل میں؟ ہاسپٹل کے ساتھ دو قسم کی ارینجمنٹ ہوتی ہے. جنرلی تو ہم انہی ہاسپٹلوں کو اپنے پینل پہ رکھتے ہیں جن کے پاس تمام چیزیں موجود ہوں. لیکن دور دراز علاقوں میں جہاں پہ چھوٹا اسپتال ہے اور اس کے پاس لیبارٹری اپنی نہیں ہے تو ہم ان کو اجازت دیتے ہیں کہ آپ پرائیویٹ سیکٹر کی کسی لیبارٹری سے معاہدہ بھی کریں. اچھا ڈاکٹر صاحب ایک چیز ہے جو میں آپ ذہن بھی بنا لیں گے اور یہ ایک بنیادی سوال بھی ہے، اور کچھ دوستوں سے میری بات ہو رہی تھی اے سی ایس صاحب کے ساتھ، انہوں نے میٹنگ کی، اس کے بعد جب نکلیں تو میری بھی بات ہوئی. وہ کہتے ہیں کہ بہت سے ایسے پرائیویٹ ہاسپٹلز ہیں جنہوں نے اس پروگرام کا حصہ بنتے وقت پک اینڈ چوز سے کام لیا ہوا ہے. وہ کس طرح لیا ہوا ہے اس پہ ہم بات کریں گے، لیکن ابراہیم سے پہلے بھی حکومتوں نے اس پہ کام کیا ہوگا اور دی بھی ہیں سہولتیں، لیکن دیکھا گیا کہ آپ او پی ڈی میں جاتے ہیں آپ کو چٹ تو مل جاتی ہے کوئی 10 روپے کی پہلی حکومت، لیکن بعد میں ہاسپٹل میں اب کسی بندے کو کوئی دوائی نہیں ملتی تھی، اور ہم دیکھتے تھے کہ ہاسپٹل کے باہر جو ہے وہ اربوں روپے کا کاروبار ہوتا تھا اور ڈاکٹروں پہ انویسٹمنٹ اور تمام چیزیں. اب اس میں ذرا سی ایک تم سی گئی ہیں. تو اس چیز کو، اس پریکٹس یا یہ جو جمپ ہے یا یہ جو چینج ہے، یہ جو پورا شفٹ ہے، ایسی کوئی چیز آپ نے بھی محسوس کی ہے؟ ریاض دیکھیں، جو ہمارا معاشرہ ہے ہم یہ ایکسپیکٹ نہ کریں کہ بالکل سب کچھ سارے لوگ دودھ کے دھل گئے سب ٹھیک ہو گیا. ایسا نہیں ہے، ہوتا ہے. لیکن بات یہ ہے کہ مرکزی چیز جو ہے وہ یہ ہے کہ آپ کو نظام جو دیا جا رہا ہے، نظام میں جو فلاز تھے وہ کم ہوئے ہیں اور خاصے کم ہوئے ہیں. پہلے تو یہ تھا کہ آپ اگر خدا نہ خواستہ کوئی سرجری ہوتی تھی تو ایک لمبی لسٹ آپ کو تھما دی جاتی تھی، آپ لے کے آتے تھے، شام کو وہی چیزیں واپس اسی دکان پہ آپ کو مل جاتی تھی. تو یہ چیز جو ہے اس میں قدر کمی ہوئی ہے. جیسے آپ نے دیکھا ہوگا کہ لیڈی ریڈنگ ہاسپٹل بڑا ایشو رہا، لیکن وہ بند کر دیا گیا، ایک طرف کی مارکیٹ بند کر دی گئی
तो वो सारा इसी सिलसिले जो की कड़ी थी। ऑन द प्रीमिसेस ऑफ हॉस्पिटल जो फार्मेसी है, जी हाँ, उससे भी फर्क जी उससे भी बड़ा फ़र्क पड़ा है। तो ये चीज़ें देखिए, हुकूमत जो है वो आपको, या इंतज़ामिया जो है आपको एक निज़ाम दे सकती है। निज़ाम चलाने वाले वही लोग हैं, इसी समाज के लोग हैं, उनकी अपनी ज़ाहिरा ख्वाहिशात भी हैं, उनकी जबिलतें हैं, वो उससे यानी कदरे पीछे तो हट जाएंगे, एक कदम पीछे ले लेंगे, लेकिन उससे हट नहीं सकते। तो ये इस बात की बिल्कुल तवक्को न रखें कि 100% कम हो गया। हाँ, बेहतरी की तरफ जा रही है। और जैसे ये सेहत सहूलत कार्ड आप देखें, दुनिया में इसकी कोई नज़ीर नहीं मिलती। ये एक बेनज़ीर प्रोग्राम इसलिए है कि पूरे सूबे की 100% आबादी को एक मेडिकल कवर देना, ये बहुत बड़ी बात है। और मेरे जितने सोर्सेज हैं, जो इतनी मैंने यहाँ हेल्थ वालों से बातचीत की है, वो ये कह रहे हैं कि अब पंजाब के जो करता धरता हैं महकमे हेल्थ के और इसी तरह बलूचिस्तान के, उनके साथ मीटिंग हो रही है। वो इस चीज़ का बड़ा अमीक नज़री से जायज़ा ले रहे हैं और इस प्रोग्राम को वहाँ इम्प्लीमेंट किया जा रहा है। तो ये अगर ये प्रोग्राम वहाँ भी इम्प्लीमेंट हुआ तो ये अगरचे इस पे बड़ा ख़तीर सरमाया लगेगा, लेकिन आप ये देखिए कि ये इस मुल्क के जो गरीब अवाम है ख़ास कर उससे कितना फ़ायदा होगा। बिल्कुल, ये सरमाए की भी बात शायद ही हो, इसलिए कि गवर्नेंस का एक इशू रहता है। अगर आप देखें तो इस मतलब अराउंड दिस प्रोग्राम कोई भी ऐसा स्कैंडल अभी तक कोई ऐसी चीज़ नहीं है, तो इसका मतलब है कि इसको जो गवर्नेंस है वो बैकअप वो सही तरीके से मिल रही है, वो भी एक चीज़ है। जी हाँ, और जैसे मैंने शुरू में कहा था कि वक्तन फ़वक्तन जो हालात या मसाइल सामने आते रहे तो उन्हें एड्रेस करके उनका वे आउट निकाला गया कि इसका हल क्या होगा आगे। मतलब ये प्रोग्राम कहीं रुका नहीं। जैसे जैसे ये लोग सोचेंगे तो वैसे वैसे वो भी लोग सोचेंगे जो कमाते रहते हैं। बिल्कुल, तो बिल्कुल। वो इसमें ये जो री एडजस्टमेंट है ड्यूरिंग ऑपरेशन, ये तो होगी। अच्छा डॉक्टर साहब, जो मैं बात कर रहा था वो ये है कि वो कहते हैं जैसे डिलीवरी केस है तो कुछ हॉस्पिटल्स ऐसे हैं कि जो वैसे भी 4000 चार्ज करते हैं, कुछ हॉस्पिटल्स हैं जो 12, कुछ हॉस्पिटल्स ऐसे भी जो इससे भी बढ़े। तो जिन जिन हॉस्पिटल्स को जिस ट्रीटमेंट में फ़ायदा हो रहा है वो तो उन्होंने डाल दिए अपने पैनल पे कि जी हम ये सहूलत दे सकते हैं, ये दे सकते हैं, ये नहीं दे सकते। जिसमें आपके प्रोग्राम में इतना पैसा है जिसमें से वो कमा सकते हैं, तो वो उन हॉस्पिटल्स ने ले लिया। और कुछ एक दो ऐसे हॉस्पिटल हैं जिसमें ये डिलीवरी का नाम लेके उन्होंने कहा कि अब उन हॉस्पिटल्स ने इसको शामिल नहीं किया, लेकिन कुछ ऐसे हैं जैसे अल खिदमत वगैरह उन्होंने ले लिया इसको। तो इसको भी आप देख रहे हैं कि नहीं? देखें, मैं तो इसको डिनाई इसलिए करूंगा कि जब हम क्या आप प्रोग्राम के डायरेक्टर हैं? नहीं, मैं शायद वो भी एक वजह हो, लेकिन जो मुस्तनद और मजबूत जो रीज़न है वो ये कि जब हम अस्पताल के साथ मुआहिदा करते हैं थ्रू इंश्योरेंस कंपनी, तो उनको हम रेट नहीं देते उस वक्त किसी चीज़ का। पहले हम उनको इंस्पेक्शन करते हैं, उसकी असेसमेंट करते हैं और उसकी जो सर्विसेज होती हैं कि कौन कौन सी सर्विसेज वो जो ऑफ़र कर रहे हैं ऐसी हैं जो कि हम चाहते हैं। तो ये हमारा फैसला होता है कि उनको कौन सी सर्विसेज उनको दी जाए और कौन सी ना दी जाए। अच्छा। उसके बाद अगला मरहला होता है उसके साथ रेट्स डिटरमिन करना कि किसी एक सर्विस का वो हमसे क्या रेट लेंगे। उसके डिफरेंट तरीके होते हैं। हम उनको वो रेट बिल्कुल भी नहीं देते जो वो एक प्राइवेट हॉस्पिटल के तौर पे वो लोगों से चार्ज करते होते हैं, क्योंकि वहाँ पे वो अगर दिन में 2 मरीज़ देखते हैं तो यहाँ वो दिन में 20 मरीज़ देखते हैं। तो हम उनको एक बल्क ऑफ पेशेंट्स देते हैं, इसलिए हमें वो रियायती रेट्स ऑफ़र हम उनको करते हैं और वो बहुत सारे रेट्स में एग्री हो जाते हैं। ये हो सकता है कि हमारे साथ रेट एग्री करने के बाद वो उन मरीज़ों को डिनाई कर दें जिसमें उनको प्रॉफिट कम हो रहा है। ठीक है। ऐसा भी होगा कि किसी एक सर्विस के वो हमसे बहुत थोड़े पैसे ले रहे हों और बज़ाहिर उनको नुकसान हो रहा हो उस एक सर्विस में, लेकिन 5 ऐसी और सर्विसेज होंगी जिनको हम उनकी तवक्को से ज़्यादा पैसे ऑफर करेंगे। तो क्योंकि हमारा पैकेज का एक लिमिट होता है, तो हम उस पैकेज के लिमिट जो ओवरऑल है उसमें ओवरऑल में फायदा होता है। और ये मैंने एक अस्पताल से पूछा भी कि आप हमें सिजेरियन अल्लाहु अकबर अल्लाहु अकबर अल्लाहु अकबर अल्लाहु अकबर
أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمد رسول الله أشهد أن محمد رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله دیکھیں گے کہ اس کی جو یعنی اٹیمپٹ کرنے کی وہ ریشو ای کے پی سے بہت زیادہ ہوگی. تو دوسرا ایک بات یہ ہے کہ جو ڈاکٹر صاحب نے تو کہا کہ ان کے یعنی وہاں وہ لوگ موجود ہوتے ہیں، لیکن جو عملہ موجود ہوتا ہے یہ میرا ذاتی ایکسپیرینس ہے، ظاہر میرا اپنا تو نہیں، لیکن میں آبزرو کر رہا تھا وہاں کھڑا ہوا کہ میں نے ریڈنگ میں دیکھا کہ جو عملہ بیٹھا ہوتا وہ اس طرح کوآپریٹیو نہیں تھا، اس لیے کہ جو لوگ گاؤں سے آتے ہیں انہیں نہیں وہ شعور. تو ایک تو یہ کہ آپ کے پاس جو بھی پبلک فگر ہو، ویسے تو ہر ایک کو مطلب وہاں وہ ہونا چاہیے جس کی پبلک ڈیلنگ ہے، ایک سافٹنیس ہونی چاہیے آپ کے کچھ اندر. لوگوں نے یہ بھی کہا ہوا ہے کہ یہ رویے کا، بلکہ میں تو سوچ رہا تھا کہ ان کو بھی جس طرح یہ WSSP کے ہیں یا جس طرح 1122 کے ہیں کہ ان کو کوئی کنسپیکوس رکھنے کے لیے کوئی یونیفارم ہو، کوئی ویز ہو، کوئی جیکٹ ہو، کوئی چیز ہو. ایک اب بھی لوگ ڈاکٹر صاحب یہ سوچتے ہیں کہ آخر اس میں کیا کیا بیماریاں کورڈ ہیں، تو وہ کون سی ڈیزیزز ہیں بڑی بڑی جو اس میں کورڈ ہیں. یہ لوگ ابھی بھی ان کو مسائل ہیں، ابھی بھی وہ لسٹ جو ہے وہ ہاسپٹل میں کہیں پہ اویلیبل نہیں ہوتی، وہ چیزیں بھی ہیں. بالکل آپ ٹھیک کہہ رہے ہیں. سب سے پہلی تو جو آپ نے کہا کہ لوگوں کا بیہیویئر، لوگوں کے ساتھ رویہ جو ہے وہ بہت امپورٹنٹ ہے، اور اس پہ ہم فوکس کر رہے ہیں. ہم ان کے لیے یونیفارم بھی ڈیزائن کر لیا ہے، ان کے لیے بیجز جو کہ اس سے نظر آئے کہ یہ وہ لوگ ہیں، اور ان کے لیے ہم مسلسل ٹریننگ کی بھی ہم نے ہاسپٹل میں بھی ان کے جو دفتر ہیں ان کو کوئی ایروز ہوں، کوئی چیز ہوں، اسی کلر میں برانڈنگ ہو تاکہ لوگوں کو پتہ چلے کہ یہ وہ لوگ بیٹھے ہیں جو فری میں علاج کروا رہے ہیں. بالکل آپ ٹھیک کہہ رہے ہیں. ہم ہاسپٹل سے بھی توقع رکھتے ہیں کہ کچھ وہ بھی ہمت کریں گے. پروگرام کی امپلیمنٹیشن کے لیول پہ تو جو ہے وہ تو ہم کر رہے ہیں. ہسپتال اس کو ایک بزنس وینچر سمجھ کے وہ پرائیویٹ سیکٹر کر رہا ہے، جیسے ان کا ذاتی پروفٹ ہوتا ہے. پبلک سیکٹر میں تھوڑا سا ہمارا ان سے شکوہ رہا ہے کہ وہ اتنی ایفرٹ نہیں کرتے جتنے ہم کرتے ہیں یا جو انشورنس کمپنی کرتی ہے. میں آپ کا جو دوسرا میں نے کہا ایک تو یہ کہ برانڈنگ ہو، یہ ساری چیز. دوسری بات یہ کہ اب بھی لوگوں کو شک ہے کہ بیماریاں وہ اکثر ایڈمٹ کرنے کے سٹیج پہ ہوتے ہیں، لیکن گاؤں میں ادھر ادھر جا کے پھرتے ہیں، ان کو پتہ نہیں ہوتا کہ ہاسپٹل میں ان کو یہ چیز مفت جو ہے وہ اس کی ٹریٹمنٹ ہو سکتی ہے. میں بالکل ابراہیم صاحب سے ایگری کروں گا کہ ہم ہزاروں کتابچے چھاپ دیں.
اگر اس کتاب کو کوئی پڑھ نہیں سکتا تو پھر کوئی فائدہ ہی نہیں نہیں ہے. ہے. سو کتابچہ کافی بالکل بھی نہیں ہے. ایکچوئل اویئرنیس جو پروگرام کے بارے میں ہے وہ لوگوں کے پاس پہنچ کے ان کو دینا ہے, اور اس کے لیے ہم نے میسج, جیسے میں نے عرض کیا کہ ہم نے ایک کمیونیکیشن اسٹریٹجی بنا دی ہے, اور اس میں ریڈیو, جس میں بہت ساری چیزیں, جس میں جو کمیونٹی میں جا کے کمیونٹی سیمینار تک شامل ہے, مسجد میں, یہ ساری چیزیں اس کا حصہ ہے. آپ نے بیماریوں کی لسٹ کا پوچھا, تو میں مختصراً آپ کو بتا دوں کہ وہ تمام بیماریاں جس کے لیے ایک مریض ہسپتال میں ایڈمٹ ہوتا ہے, ثانوی سطح کی جو بیماریاں ہیں جو ڈسٹرکٹ ہیڈ کوارٹر ہسپتال کے لیول کے ہسپتال میں ٹریٹ ہو سکتی ہیں, جس کے لیے بھی ہسپتال میں مریض ایڈمٹ ہوگا, وہ اس ہمارے پروگرام میں تقریباً 99% کورڈ ہے. اس کے علاوہ ایک ہماری جس کو ہم پرائرٹی ڈیزیزز کی لسٹ کہتے ہیں, جو ٹرشری ڈیزیزز ہوتی ہیں, اس کے گروپس ہیں بڑے بڑے. ایک بیماری کا نام لینا ممکن نہیں ہوگا, جیسے کہ کارڈیو ویسکولر یعنی ہارٹ سے متعلقہ تمام بیماریاں اور ان کے آپریشن, جو پچھلے گردے کے تمام بیماریاں, ہر طرح کی کینسر, شوگر کی پیچیدگیاں, بڑے ایکسیڈنٹ, بڑے چھوٹے تمام ایکسیڈنٹس. بڑے میں نے اس لیے کہا کہ اس کا پیکج بڑا ہوتا ہے اس حساب سے. اور ہم نے اس پروگرام میں اس دفعہ جو ہے اس کو بولتے ہیں ہم پراسٹیسز اور آرتھوٹکس کے آرٹیفیشل لمز, اگر کسی کو یہ بھی آگے ہیں, یہ بھی ہمارے پروگرام میں شامل ہے. اور اس کا ہمارا پی پاس ایک ادارہ ہے, ان کے ساتھ معاہدہ بھی ہے. اور اس کے ساتھ ساتھ جو ثانوی لیول کی بیماریوں کی جو پیچیدگیاں ہوتی ہیں جس کو بڑے اسپتال میں آنا پڑتا ہے وہ, اور نیورو سرجیکل تمام بیماریاں جو نیورو سرجری سے ریلیٹڈ ہیں, یہ بڑے بڑے گروپس ہیں. اور اس میں اگر ہم بیماریوں کی لسٹ بنائیں گے تو شاید وہ سینکڑوں میں ہوں. جیسے ثانوی لیول کی بیماریوں کی جو لسٹ ہے وہ تقریباً 1400 پروسیجرز ہیں اور بیماریاں ہیں. سو بہت کچھ اس میں کورڈ ہے. لوگوں کو آنے والے چند مہینوں میں کافی کچھ معلوم ہو جائے گا. میری خاص تھے کہ تھوڑا جو ہے صبر سے مظاہرہ کریں اور اب دیکھیں اور بھروسہ رکھیں. ریاض اگر آپ اجازت دیں تو میں ڈاکٹر صاحب سے یہ سوال کر لیتا ہوں, اسے اس طرح کر لیں کہ کون سی بیماریاں ہیں جو کورڈ نہیں ہیں. یس, ہاں, میں نے پچھلی دفعہ کہا تھا کہ ایک وہ لسٹ فراہم کرنا بڑا آسان ہے کہ کیا کورڈ نہیں ہے, نیگیٹو لسٹ کہ جو کورڈ نہیں ہے. مثال کے طور پہ نشے کے استعمال کی وجہ سے اگر آپ کو کوئی پیچیدگی آتی ہے تو وہ ہمارے پروگرام میں کورڈ نہیں ہے. اگر آپ کسی تحریبی کارروائی میں زخمی ہو جاتے ہیں, آپ کو نقصان پہنچتا ہے, وہ اس میں شامل نہیں ہے. آؤٹ پیشنٹ یعنی کہ جو پی ڈی کا ہے وہ اس میں کورڈ نہیں ہے. ڈینٹسٹری بھی اس پروگرام میں اس وقت کورڈ نہیں ہے. تمام قسم کی جو کاسمیٹکس پروسیجرز ہیں وہ اس میں کورڈ نہیں ہے. سائیکیٹری بھی ہمارے پروگرام میں اس وقت کورڈ نہیں ہے, اور اس کی بھی ریزن یہ ہے کہ سائیکیٹری کے تمام جو علاج ہوتے ہیں وہ گھر پہ ہوتے ہیں, عام طور پہ کوئی ایڈمٹ نہیں ہوتا. لیکن وہ جو ایڈمٹ ہوگا وہ پھر کہیں اور ایڈمٹ ہوگا. یس, کہیں اور ایڈمٹ ہوگا. اب یہ ہمارے پروگرام کی ابتدا ہے, یہ کوئی انتہا نہیں ہے. پیکج بھی فکس نہیں ہے, یہ بھی آنے والے وقتوں میں جب ہم سمجھیں گے کہ مزید ضرورت ہے ہم اس میں پیکج. یہ سوال بھی میں کرنا چاہ رہا تھا لیکن وقت بھی محدود, ہمیشہ محدود ہوتا ہے. ادروائز میں یہ ایک سوال آپ کے سامنے رکھنا چاہ رہا تھا لیکن اس پہ مزید ہمیں بات کرنا ہوگی کسی اور پروگرام میں, کہ ہر چیز کے پیچھے ایک تو جو کر رہے ہیں آپ وہ کر رہے ہیں, لیکن ایک ویژن جو فیوچر کے لیے بھی ہوتا ہے کہ اس کے بعد کیا ہوگا. تو یہ بھی ہو سکتا ہے کہ اس کے بعد جو مریض ہیں وہ جب گھر جاتے ہیں تو کیا ان کو گھر میں وہ جو فالو اپ ہے ٹریٹمنٹ کا, گھر پہ دوائی یا اس کے بعد آپریشن کے بعد کی دوائی یا کوئی ایسی چیز, یہ بھی تو بالکل ہے. ہمارے پروگرام کے پیکج کا ایسا ہے کہ جب مریض اسپتال سے ڈسچارج ہوتا ہے تو 5 دن کی دوائی بھی اس کو ملتی ہے. اور یہ بھی ایک وقت آئے گا کہ یہ انشاءاللہ پھر بالکل, شاید ہم لمبے عرصے کی دوائی بھی اس کو پی ڈی بھی اس پہ کور کریں. اور ہم انشاءاللہ اگلے مالی سال سے 4 ضلعوں میں آؤٹ پیشنٹ ٹیسٹ کرنے کے لیے ہم نے ڈیزائن بنا دیا ہے. وہ ہم ٹیسٹ کریں گے کہ وہ کتنا اس کو امپلیمنٹ کرنے میں ہمیں کتنے کم ایشوز ہیں, ہم اس کو کریں. ایک اور چیز میں بتاؤں, آپ نے گورننس کا ذکر کیا. گورننس کسی بھی پروگرام کے لیے بہت امپورٹنٹ ہوتی ہے, اور گورننس کا لیول میں آپ کو بتاؤں کے پی میں کیا ہے. ہمارے منسٹر صاحب ہر ہفتے میں کم از کم 2 دفعہ پرسنلی ہمیں بلاتے ہیں اور پروگرام کی جو ہے وہ دیکھتے ہیں, اور میرے خیال میں ہر ہفتے وہ چیف منسٹر کو بھی جو ہے وہ اپڈیٹ دیتے ہیں. بالکل, تیمور جگڑا صاحب تو جو ہیں وہ تو فالو اپ میں اور مانیٹرنگ میں اتنے مشہور ہیں, وہ تو تنگ کرنے کی حد تک پھر پیچھے پڑتے ہیں. یہ میں نہیں کہوں گا چونکہ آپ پروگرام پی ڈی ہیں. ناظرین, ہم نے یہ 2 دفعہ یہ 2 پروگرام جو ہیں اگر آپ دیکھیں تو پیریاڈیکلی سپیکنگ بہت کم عرصے میں کیے ہیں, اور کسی بھی پروگرام میں ہم نے کسی بھی پولیٹیکل فگر کو نہیں بلایا.
इसलिए कि ये जो रिसोर्सेज हैं, ये जो प्राइम मिनिस्टर जिस तरह कहते हैं कि इट बिलोंग्स टू द पीपल, ये आपके हैं, आपके लिए इसको इस्तेमाल किया जा रहा है। और इससे जो सहूलियात खैबर पख्तूनख्वा में बैठ के जो लोग देख सकते हैं कि किस तरह से लोगों को मिल रहे हैं, यकीनन बहुत ज़्यादा है। और पिछले प्रोग्राम में भी हमने ये बात की थी कि जो महंगाई का कॉन्सेप्ट है वो भी बेमानी सा रह जाता है यहाँ पे, इसलिए कि लोगों का जो ट्रीटमेंट के सहूलियात के हवाले से जो लोगों का ताल्लुक है वो अगर आप यहाँ देखें तो एक खासा चंक जो है पैसे का और उनके जो बजट का वो बच जाता है। अब मज़ीद इसमें क्या हो सकता है, मज़ीद इसमें क्या बेहतरी आ सकती है, इस पर डॉक्टर साहब ने भी बात की और हम आइंदा भी प्रोग्राम करते रहेंगे। और ये जो आपसे आपके मुतालिक जो चीज़ें ये आपके सामने रखेंगे। मैं रियाज दाऊदज़ई अपने मेहमानों रियाज तनोली साहब और इब्राहिम साहब और नाजरीन आपसे इंतहाई शुक्रिया के साथ इजाज़त चाहूँगा। अल्लाह हाफिज़।